and Jammu Kashmir Sadr Wahtana Mehbooba Mufti Sahiba. Jinam dangal panu, demonos dangal chandu.
سر دنگل چلے کالجز پیٹے سر دنگل چلے دروگرز پیٹے حالات میں خراب مگر انشاءاللہ ہوگی تو ایسا بھی اثر مانو ساؤتھ کشمیر در فورس ساؤتھ کشمیر اچھا گوئی شوٹ لاکھوں بیٹے اثر کر کے لوگ لاکھا کالجس من مگر انشاءاللہ وزیر یہ دیا سردار بن سبنی پیڑی بھی بڑے کے مگر اللہ تعالیٰ جلدی گئی مفتی صاحب زندگی نوجوان یہ سرکار بنے ام گنے لگا واجی ساؤتھ کشمیر چاہے اسلام آباد ڈسٹرکٹ پلوام شوپین کلگام اچھا جموں کشمیر کے تقدیر و فیصلہ مفتی صاحب کی جماعت پی ڈی پی ایس سوال کروں کتنا جمع یہ بات مفتی صاحب انشاءاللہ مگر آج کا خیال تھا یہ پارٹی سے مفتی صاحب بنانے تو دکھا تو کوئی نوجوان ونکس بے روزگاری بےکاری نوجوان ڈپریشن شکار نش کر باقی چیز کر اس لیے ایم ایس کرنے خاطر ضروری پی ڈی پی گئی مضبوط فیصلہ کر بدبانی سے ہٹان کر Yeah.